learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनुस आयत 21। व इज़ा अज़क़ना अन्नासा रहमतन, और जब हम लोगों को किसी रहमत का मज़ा चखाते हैं, मिन बअदि दर्रा, किसी तकलीफ़ के बाद, मस्सतहुम, जो उन्हें पहुँची हो, इज़ा लहुम मकरुम फ़ी आयातिना, तब उनके लिए चाले चलना है हमारी आयात में। अल्लाह ताला का किसी को रहमत चखाने से मुराद उन्हें रिज़्क़ में वसअत देना, उन्हें बारिश जैसी नेमत अता करके फलों में बेहतरी लाना है। मिन बअदि दर्रा मस्सतहुम, किसी तकलीफ के बाद जो उन्हें पहुंची, यानी जब लोगों को बीमारी के बाद सेहत, दुख के बाद सुख, तंग दस्ती के बाद फरागी और खौफ के बाद अमन और कहत साली के बाद बारिश नसीब होती है, तो वो भूल जाते हैं कि उन्हें किसी तकलीफ का सामना भी करना पड़ा था। यानी वो नेमतें पाकर अल्लाह ताला की रहमत पर शुक्र करने की बजाय अकड़ जाते हैं और अल्लाह ताला की आयात का इनकार करते हैं। कुलिल्लाहु, आप कह दें कि अल्लाह असराउ मकरन, ज़्यादा तेज़ है चाल चलने में। अल्लाह ताला मुजरिमों को ढील देता है तो वो ये समझ लेते हैं कि हम पर अजाब नहीं आना, फिर अल्लाह ताला उन्हें बेखबरी में पकड़ लेते हैं। अल्लाह ताला अजाब देने में जल्दी करने वाला है। वो लोग अपनी तदबीरों में तेज़ हैं, लेकिन अल्लाह ताला अपनी तदबीर में उनसे ज़्यादा तेज़ है। इन्ना रुसूलना, बिलाशुबा हमारे फरिश्ते, यक्तुबूना, लिख रहे हैं, मातम कुरून, जो तुम चालें चलते हो। अल्लाह ताला के लिखने वाले फरिश्ते इंसान के अच्छे और बुरे हर तरह के अमल लिख रहे हैं, और कोई भी अमल लिखे बगैर नहीं रहते। फिर इन अमाल को अल्लाह ताला के सामने पेश कर देते हैं, और जो हर छुपी खुली चीज़ से खबरदार है, फिर अल्लाह ताला उन्हें हर छोटे और बड़े अमल का बदला देगा। हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम, वही है जो तुम्हें चलाता है, फिल बर्री वल बहरी, खुश्की और समंदर में। अल्लाह ताला ने इंसानी नफ्सियात को वाज़े फरमाया कि अल्लाह ताला की रहमतों पर इंसान का क्या हाल होता है, तो इस आयत में समंदरी सफ़र की सूरत हाल बयान की है, जिसमें उन्हें इंजाम का खौफ होता है। यानी अल्लाह ताला समंदरी, फ़ज़ाई और खुश्की के सफ़र अपनी निगरानी में करवाता है। यानी अल्लाह ताला उन असबाब के ज़रिए तुम्हारी रहनुमाई फरमाता है जो उसने तुम्हें अता किए हैं। हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्की, यहाँ तक कि जब तुम कश्तियों में होते हो, वजरैना बिहिम, और वो लेकर चलती हैं उन्हें, बिरीहिन तय्यिबातिन, उम्दा हवा के साथ, वफ़ारिहू बिहा, और वो खुश होते हैं इसके साथ। जाअतहा रीहुन आसिफुन, आ जाती है उन पर तेज़ हवा। वजाअहुमुल मौजु मिन कुल्ली मकानिन, और आ जाती है मौज उन पर हर तरफ से। वज़न्नु, और वो यकीन कर लेते हैं, अन्नहुम उहीता बिहिम, के बेशक उन्हें घेर लिया गया है। दअवुल्लाह, वो पुकारते हैं अल्लाह को, मुखलिसीना लहुद्दीन, उसके लिए दीन को खालिस करने वाले होकर। लइन अंजैतना मिन हाज़िही, अगर निजात दी तूने हमें इससे, लनकूनन्ना मिनश शाकिरीन, तो हम ज़रूर शुक्र करने वालों में से होंगे। यानी जब तुम बहरी जहाज़ों में होते हो और कश्ती मुसाफिरों को लेकर पानी को चीरती हुई आगे बढ़ती है, और वो इस पर हंसते खेलते और खुश हो रहे होते हैं, तो अचानक सख्त मुखालिफ हवाएं चलने लगती हैं और कश्ती को चारों तरफ से मौजें घेर लेती हैं, तो उन्हें यकीन हो जाता है कि अब हलाक हो जाएंगे। उस वक़्त वो मखलूक से कट कर खालिस अल्लाह ताला से दुआएं करते हैं, क्योंकि उन्हें यकीन आ जाता है कि इस मुसीबत से अल्लाह ताला के सिवा कोई निजात नहीं दे सकता। वो अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआएं करते हैं कि अगर इन मुसीबतों और सख्तियों से निजात दिला दे तो वो आपकी अताअत करने वाले होंगे और कभी नाशुक्री नहीं करेंगे। अल्लाह ताला ने इस मिसाल से ये साबित किया है कि इस कायनात में हरकत और सुकून दोनों अल्लाह ताला के इख्तियार में है। फलम्मा अंजाहुम, तो जब उसने निजात दी उन्हें, इज़ाहुम यबगून फिल अर्दी बिगैरिल हक़्क़ि, तब वो ज़मीन में नाहक बगावत करने लगते हैं। यानी मुसीबतों से निजात मिलने पर वो अपने वादे को भूल जाते हैं जो उन्होंने किए थे, और ये कि अल्लाह ताला के सिवा उन्हें कोई मुसीबतों और तंगियों से निजात नहीं दे सकता। फिर वो नाहक फसाद फैलाते हैं और अल्लाह ताला के साथ शिरक करने लगते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस गुनाह पर भी दुनिया में यकीनन पकड़ है और आखिरत में भी वो बगावत और कता रहमी है, उस पर दुनिया और आखिरत में पकड़ ज़रूर होती है, चाहे किसी और गुनाह पर दोनों जहानों में पकड़ हो या ना हो। इब्न कसीर। यानी हक़ तो ये था कि वो अल्लाह ताला की दी हुई आसानियों और नेमतों में भी अपने आप को खालिस करते, जैसे उन्होंने सख्तियों में अपनी इबादत को अल्लाह ताला के लिए खालिस किया था। जो कोई इखलास के बाद बगावत का रवैया इख्तियार करता है, उसकी सरकशी और बगावत का वबाल उसी पर पड़ता है। या अय्युहन नासु इन्नमा बग़युकुम अला अनफुसिकुम, ऐ लोगो यकीनन तुम्हारी सरकशी तुम्हारे अपने ही खिलाफ है। मताल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी का फ़ायदा उठाना है।
یعنی اللہ تعالیٰ سے سرکشی اور بغاوت اور اس سے دور بھاگنے میں ان کی غرض یہ ہے کہ وہ دنیا کے چند ٹکڑے اور اس کا مال اور معمولی سے فائدے حاصل کر لیں جو بہت جلد ختم ہو جائیں گے، سب کچھ ہاتھوں سے نکل جائے گا اور اسے چھوڑ کر تم یہاں سے کوچ کر جاؤ گے۔ ثم الینا مرجعکم، پھر ہماری طرف ہی تمہیں لوٹ کر آنا ہے، فننبئکم، تو ہم تمہیں بتا دیں گے، بما کنتم تعملون، جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں گم ہو جانے والوں پر دنیا کی حقیقت واضح فرمائی ہے کہ دنیا کی زندگی کا سامان بہت کم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر تم اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے تو فیصلہ کر لو کہ مختصر زندگی کے لیے ہمیشہ کی زندگی کو قربان کرنا کیسا ہے۔ انما مثل الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کی مثال، کما ان، اس پانی جیسی ہے، انزلناہ من السماء، جسے ہم نے آسمان سے نازل کیا، فاختلط بہ، پھر مل جل گئیں اس کے ساتھ، نبات الارض، نباتات زمین کی، مما یأکل الناس والانعام، اس میں سے جو انسان اور چوپائے کھاتے ہیں۔ دنیا کی زندگی کی مثال دنیا کی حالت سے ملتی جلتی ہے، اس کی بہار چند دنوں کی، اس کی رونقیں چند گھڑیوں کی، دنیا کی لذتیں اور اس کا مال انسان کے لیے بہت پرکشش ہے مگر جلد ہی ختم ہونے والا ہے۔ دنیا کے فنا اور زوال کی مثال ایسی ہے کہ آسمان پر بادل چھا جائیں تو خوب بارش ہو، زمین پانی جذب کر لے اور ہر قسم کی نباتات، طرح طرح کے چارے، قسم قسم کے اناج اور مختلف رنگوں کے پھول اور پھل، انسانوں کے کھانے پینے کے لیے طرح طرح کی چیزیں جیسے غلے، پھل، سبزیاں وغیرہ اگ آئیں، اور وہ چیزیں بھی اگیں جو جانور کھاتے ہیں، مثلا مختلف قسم کے چارے وغیرہ۔ حتی اذا اخذت الارض، یہاں تک کہ جب پکڑ لیا زمین نے، زخرفہا، اپنی رونق کو، وزینت، اور وہ مزین ہو گئی، یعنی اس کا منظر خوبصورت ہو جاتا ہے، زمین خوبصورت لباس پہن لیتی ہے تو دیکھنے والوں کے لیے خوش منظر ہوتی ہے۔ وظن اہلھا، اور اس کے رہنے والوں نے یقین کر لیا، انہم قادرون علیہا، کہ بے شک اب وہ اس پر قادر ہیں، یعنی زمین کے مالک سمجھنے لگتے ہیں کہ اب کے خوب پیداوار ہوگی جس سے وہ نفع اٹھائیں گے، یعنی وہ سمجھنے لگتے ہیں کہ دنیا ہمیشہ ان کے پاس رہے گی کیونکہ ان کا ارادہ دنیا ہی کا ہے اور طلب بھی دنیا ہی کی ہے۔ آتاہا امرنا، آ گیا اس پر حکم ہمارا، لیلاً او نہاراً، رات کو یا دن کو، فجعلناہا حصیدا، تو ہم نے اسے کٹی ہوئی کر دیا، کأن لم تغن بالامس، گویا کہ وہ کل یہاں بسی نہیں تھی۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی تقدیر غالب آ جاتی ہے تو کبھی تیز آندھیاں چلتی ہیں، کبھی آسمان سے اولے برستے ہیں، کبھی شدت کی برف باری ہوتی ہے، غلے اور پھل تو دور کی بات ہے، درختوں پر پتے بھی نہیں رہتے، یعنی سب کچھ، درخت، باغات، پھل، اناج کٹے ہوئے ڈھیر کی طرح ہو جاتا ہے، گویا کہ وہاں کبھی خوبصورتیاں اور رونقیں، آبادیاں موجود ہی نہیں تھیں۔ کذالک نفصل الآیات، ہم آیات کو ایسے ہی کھول کر بیان کرتے ہیں، لقوم یتفکرون، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کھول کر مثال بیان کی ہے تاکہ لوگ دنیا کی ناپائیداری اور اس کے جلد زائل ہونے کا اندازہ کر کے عبرت حاصل کریں۔ یہ چند روزہ دنیا ایسی ہے، جو اس کے پیچھے بھاگتا ہے یہ دور بھاگتی ہے، اور جو اس سے بھاگتا ہے یہ اس کے پیچھے پڑ جاتی ہے۔ دنیا ٹھکرانے والوں سے لپٹتی ہے، نفرت کرنے والوں سے چمٹتی ہے اور طلب کرنے والوں سے دور بھاگتی ہے۔ واللہ یدعو الی دار السلام، اور اللہ تعالیٰ سلامتی کے گھر کی طرف دعوت دیتا ہے۔ دار السلام سے مراد جنت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو سلامتی کے گھر کی طرف عام دعوت اور اس کو حاصل کرنے کی ترغیب دی ہے۔ وہ جس کو اپنے لیے خالص کر کے چن لیتا ہے اس کے لیے ہدایت کو مخصوص کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کو دار السلام کے نام سے اس لیے موسوم کیا ہے کہ یہ تمام آفات اور نقص سے محفوظ اور سلامت ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی نعمت کامل ہمیشہ باقی رہنے والی اور ہر طرح سے خوبصورت ہیں۔ تفسیر سعدی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو جنت میں داخل ہوگا وہ ہمیشہ خوشحال رہے گا، کبھی بدحال نہیں ہوگا، اس کے کپڑے کبھی بوسیدہ نہیں ہوں گے اور اس کی جوانی ماند نہیں پڑے گی۔ صحیح بخاری 2126۔ اسی طرح حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کی چیزوں میں سے ایک ناخن کے برابر اگر ظاہر ہوں تو جو کچھ آسمان اور زمین کے کناروں میں ہے اس کو چمکا دے، اور اگر ایک مرد اہل جنت سے جھانکے اور اس کے کنگن ظاہر ہوں تو آفتاب کی روشنی کو مٹا دے، جیسے آفتاب تاروں کی روشنی مٹا دیتا ہے۔ جامع ترمذی 2538۔ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور وہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے۔ صراط مستقیم سے مراد دین قیم ہے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہے، اور وہ اسلام ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا، صراط مستقیم کتاب اللہ ہے،
اللہ تعالیٰ نے دارالسلام تک پہنچانے کے لیے واضح فرمایا کہ وہ جس کو چاہتا ہے صراط مستقیم یعنی کتاب اللہ کا، قرآن پاک کے علم، اس کے عمل اور اس کے پیغام کو پہنچانے کا راستہ دکھاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص علم کے راستے پر چلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے۔ ابو داؤد۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بھی اس راستے کو آسان فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔